दिल रखे है ते उन्होंने जवाब दिता है कि मेरे पैगंबर किवें आसमानां ते जा सकदे ने। गमले कहंदे ने दसो खां बशर हो के किवें पार आसमानां तू जा सकदा है। हाँ जी ठीक है कोई नहीं जा सकदा, पर जे अल्लाह ले जाए ते नहीं कोई हटा सकदा। जे ओ आबाबीलां तो हाथियां ताई, जे ओ मालिक आप मरवा के दे अपना काबा बचा सकदा। अख झपकन तो पहलों बल्कि सवाला जे ओ तख्त सुनहरी मंगवा सकदा। हवा दे रख के मोडियां ते सुलेमान दा तख्त उड़ा सकदा। बंद कोठड़ी दे विच मरियम ताई बेमौसमे फल पुचा सकदा। फिर बशर मुहम्मद करीम नू भी सैर सत्तां आसमानां दी करा सकदा। हज़रात ये जो बात मैं समझानी चाह रहा है, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने घर अंदर तशरीफ फरमाने आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका अपने घर अंदर तशरीफ फरमाने। एक रवायत अंदर हुंदा हज़रत अली पाक दी बहन उम्मे हानी दे घर अंदर ने। एक रवायत अंदर हुंदा मेरे आका हदीम अंदर मौजूद ने। मुहद्दिसीन ने न रवायतां नूं इंज करके बयान फरमाया है क्योंकि मेरे पाक पैगंबर उन्हां दिनां उम्मे हानी दे घर अंदर रिहाइश पजीर ने ते मेरे आका उम्मे हानी दे घर नूं अपना घर क्या कर दे। इस वजह तो नबी पाक ने फरमाया मैं अपने घर अंदर और मेरे पैगंबर हदीम अंदर तशरीफ फरमाने। मलकुल जनाब फरिश्तियां मलाइका दा सरदार जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए ने। फरिश्ते नाल ने आकर के छत पाड़ी गई। हज़रात छत नूं खोल के फरिश्ते अंदर दाखिल हुंदे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु सलाम नू खबरां पहुंचियां आकर के क्या सोनियो कायनात दे रब ने तुहानू आसमानां ते बुलाया है। हज़रात मेरे आका नू जिब्राइल अलैहिस्सलाम ते चंद दीगर फरिश्ते नाल जेड़े ने इन्हां मेरे पाक पैगंबर नू ज़मज़म दे कुएं ते लैके गए। मेरे आका फरमांदे ने सहाबियो ज़मज़म दे कुएं ते पहुंचे ना मैनू इन्हां फरिश्तियां ने इस तरह लेटा दिता है। लेटान तो बाद मेरे सीने तो लैके ते नाफ तक मेरा सीना चीर दिता गया है। फरिश्तों मेरा दिल निकाल लिया गया है। फिर सहाबा मेरे दिल ज़मज़म दे पानी दे नाल धो दिता गया है। फिर एक सोने दा जनाबे वाला थाल प्लेट बर्तन ले आंदा गया है। मेरे दिल नू ज़मज़म नाल धोन दे बाद इस थाल अंदर रख दिता गया है। मेरे आका फरमांदे ने सहाबियो फिर हिकमत और दनाई दे नाल मेरे दिल नू भर दिता गया है। मेरे दिल नू भरन तो बाद दोबारा मेरे सीने अंदर रख के ते मेरा सीना सी दिता गया है। हज़रात एक रवायत इस तो पहले दी भी मिलदी है। मेरे पैगंबर दा बचपन है। मेरे पैगंबर बचपन अंदर ने इस तरह बच्चे अंदर पे खेलते ने। अल्लाह दे आर्डर नाल जिब्राइल फरिश्तियां नू लैके पहुंचे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू लेटा दिता गया है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा सीना मुबारक चीरिया गया है। दिल निकाल के ते बर्तन अंदर रखिया गया है जिन्नू मेरे आका दे दिल पाक नू ज़मज़म दे पानी दे नाल धोया गया है। फिर हिकमत और दनाई नाल भरन दे बाद दोबारा फिट करके सी दिता गया है। नारोवाल दे बासी और रवायत अंदर हुंदा है मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने
نے سینہ مبارک تو کپڑا ہٹا کے صحابہ کرام نو نشان دکھایا کر دے صحابہ اے او نشان ہے جڑا فرشتیاں نے میرا سینہ چا کیتا ہے حضرات آئیے میں بات اگے چلانی چاہنا ہے آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک پیغمبر نو حتیم تو زمزم دے کنویں تے لے جایا گیا ہے اے تو سیدھا بیت المقدس جڑا قریباً مہینے یا کچھ چند دن مہینے تو کچھ کم دنوں دا سفر ہے میرے پیغمبر نو مسجد اقصی جنوں کیا جاندا ہے بیت المقدس میرے آقا نو اوتھے پہنچایا گیا حضرات اوتھے پہنچان تو بعد میرے پاک پیغمبر نے امامت کروائی ہے رات امامت کروان دے بعد میرے آقا علیہ السلام جدو باہر نکلے تے سامنے جبرائیل کھلوتے نے جبرائیل علیہ السلام نے ہاتھ اندر برتن پکڑے ہے ہاتھ اندر پیالہ پکڑے ہے ایک ہاتھ اندر دودھ والا پیالہ ہے ایک ہاتھ اندر شراب والا پیالہ ہے جبرائیل علیہ السلام نے دونوں پیالے اس طرح میرے پاک پیغمبر دے سامنے پیش فرمائے نے حضرات میرے آقا علیہ السلام نے دودھ والا پیالہ پکڑیا تے میرے پیغمبر نوش فرما لیندے نے جبرائیل آندے نے سونیو تسی صحیح چیز نوش فرمائیے سونیو تساں فطرت دے رہے ہو اللہ دے نبی تساں فطرت دی چیز نوش فرمائیے میرے آقا نے دودھ والا پیالہ نوش فرمایا حضرات دے تو بعد میرے پاک پیغمبر دے سامنے ایک جانور پیش کیتا گیا میرے آقا فرماندے نے صحابیو اے خچر تو چھوٹا ہے تے گدے تو بڑا ہے یعنی کہ درمیانی قدو قامت دا مالک ہے آمینہ دلال فرماندے نے صحابیو میں دے اتے سوار ہویا میں نو سوار کیتا گیا اور اے جڑا برا کہ اے دی اتنی تیز رفتار سپیٹ نال پہنچ دائے صحابیو جتھے جا کے انسان دی نظر ٹک دیے اوتے اس براق دا پہلا قدم ٹک دائے صحابیوں میں نے اس براق تے بٹھا کے اسمان دی طرف لے جایا گیا اور میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے نال جبرائیل علیہ السلام نے میرے آقا فرمان دے نے جدو سی پہلے اسمان تے پہنچے نا پوچھا گیا کون ہے فرمایا میں جبرائیل تو اڈے نال کون نے میرے نال محمد پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک پیغمبر فرمان دینے جبرائیل علیہ السلام آمدے نے میرے نال محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا آپ آئے نے یا بلایا گیا جی بلایا گیا میرے آقا فرماندے نے دروازہ کھول دیتا گیا سی اگے بڑھے ہیں میں سامنے ویکھیا کہ بابا جی تشریف فرمانے تے میں بڑی عجیب بات ویناواں صحابہ میں انہاں نو ویکھیا جدوں اے بابا جی اپنی دائیں سائیڈ تے ویندے نے تے ویکھ کے مسکرا دیندے نے صحابہ جدوں بائیں سائیڈ تے ویندے نے تے پریشان ہو جاندے نے حضرت میرے پاک پیغمبر نے جبرائیل علیہ السلام کو پوچھیا جبرائیل کون نے کیڑی شخصیت ہے جبرائیل فرماندے نے سونیو اے تواڈے باپ آدم علیہ السلام نے اے بابا جی آدم علیہ السلام نے میرے آقا فرماندے نے بابا جی دے نال ملاقات اللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده والرسول
أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک واسطے ہے جو اس پوری کائنات دا خالق و مالک رازق داتا گنج بخش رنج بخش غریب نواز اولاداں دین والا بگڑیاں بنان والا حاجتاں پوریاں کرن والا شفاواں دین والا بغیر تھماں دے آسمان ٹکان والا پانی تے زمین نو کھلار کے اس پوری کائنات دا نظام چلان والا ہے. ان گنت لا تعداد بے شمار درود و سلام امام الانبیاء امام الرسل ساقی کوثر خاتم النبیین میرے اور تساں دے محبوب پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات واسطے. سامعین و سامعات، اج دے اس عظیم الشان خطبہ جمعۃ المبارک اندر اللہ پاک دی توفیق خاص اور والدین دیاں دعاواں نال تساں احباب دے سامنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام دا سفر زمینی اور آسمانی سفر ایدا تذکرہ کرنا چاہنا ہا. دعا کرو اللہ رب رحمان مینو حق اور سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے اور اساں سارے انو سن سنا کے او دے مطابق زندگی بسر کرنے دی بھی توفیق عطا فرمائے. حضرات، نبی علیہ الصلاۃ والسلام دی زندگی مبارک اندر
اے او رات ہے جس رات دے کچھ پہر اندر کچھ حصے اندر مختصر جے وقت اندر اللہ پاک نے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نو گھروں حتیم وچوں زمزم دے کنویں تو بیت المقدس اور پھر ستاں آسمانہ سدرۃ المنتہا دوزخ بھی دکھائی، جنت دی سیر بھی کروائی، اور حضرات رات دے اوسے کچھ حصے کچھ پہر اندر پیارے پیغمبر علیہ السلام واپس تشریف بھی لے کے آئے۔ حضرات انہاں سفراں نو کچھ علماء نے دو حصے اندر تقسیم فرمایا ہے کہ اللہ نے قرآن اندر فرمایا سبحان الذی اسرا، تو کچھ علماء آمدے نے جڑا اسرائے ایدے تو مراد اے وے جڑا حتیم تو لے کے بیت المقدس دا سفر ہے، یعنی کہ زمینی سفر نو کیا جاندہ ہے، اور جو لفظ معراج بولیا جاندہ ہے او بیت المقدس تو سدرۃ المنتہا تک دا جڑا سفر ہے انہوں معراج کیا جاندہ ہے۔ لیکن بہت سارے علماء اس بات دے قائل نے کہ چونکہ عرف عام لوگاں اندر مشہور معراج تو زمینی سفر ہوئے یا آسمانی سفر ہوئے دونوں اتے لفظ معراج بولیا جا سکتا ہے، انہوں معراج ہی کیا جائے گا۔ تو حضرات پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا اے نبوت ایک بہت بڑا معجزہ بھی ہے، میرے پیغمبر دی شان بھی ہے، جن نے ہر بندے نو لاجواب کیتا ہے، حیران اور پریشان بھی کیتا ہے، دشمن حیران بھی رہ گئے، پریشان بھی ہوئے، سوالات بھی میرے پیغمبر نو کیتے نے کہ کیویں کوئی ایک رات دے تھوڑے جنے حصے اندر تھوڑے جنے وقت اندر بیت المقدس جا سکتا ہے، جڑا کئی مہینے بھر دا سفر ہے، پھر بیت المقدس تو پہلا آسمان کئی سالاں دا سفر ہے، پھر دوسرا آسمان کئی سالاں دا سفر ہے، ساتویں آسمان دے اوپر سدرۃ المنتہا کئی سالاں دا سفر ہے۔ یہ کیویں ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی تھوڑے جے وقت اندر رات دے پیر اندر جا بھی سکتا ہے، آسماناں تے بھی پہنچیا، سدرۃ المنتہا تے بھی پہنچیا، تحائف بھی اللہ دے کولو وصول فرمائے نے، انبیاء دے نال ملاقاتاں بھی فرمائیاں نے، پھر رات دے اسے کچھ حصے دے اندر راتوں رات واپس بھی آن پہنچے نے۔ تو حضرات آئیے میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا اے جڑا معراج والا واقعہ ہے، ماں جی عائشہ سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور یاد رکھو اے دے اندر بھی دو رائے جے، کچھ لوگ آندے نے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو اے جڑا معراج اے خواب اندر ہویا ہے، اور حقیقی خواب، کیونکہ نبی دا خواب حقیقت ہوندا ہے، دلیل ہوندا ہے، تو کچھ آندے نے اے حقیقت ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو خواب اندر جڑا او معراج کروائی گئی ہے۔ لیکن حضرات قرآن پاک اندر اللہ پاک نے فرمایا ہے نا سبحان الذی اسرا بعبدہ، تو بہت سارے محدثین اہل لغت نے اے بات لکھی ہے کہ لفظ عبد جیڑا اے روح اور جسم دے مجسمے نو کیا جاندہ ہے، کلی روح اتے لفظ عبد نہیں بولیا جاندہ۔ اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی روح مبارک نو معراج کروایا گیا پھر اللہ نے لفظ عبد کیوں بولنا سی، پھر اللہ لفظ روح بول دیندے۔ ایتھوں ثابت ہویا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو بیداری دی حالت اندر جسم مبارک دے نال لے جایا گیا ہے۔ اور حضرات دوسری دلیل ایدی بہت مضبوط ہے کہ نبی علیہ السلام نو بیزاری دی حالت اندر جسم پاک دے نال ہی لے کے گئے نے فرشتے، اور معراج کروائی گئی ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام جدو بیت المقدس اندر پہنچے نا تے اوتھے جدو آسمانی سفر شروع ہون لگا تے آسمانی سفر کرن واسطے میرے پاک پیغمبر واسطے براق دا اہتمام کیتا گیا۔ براق ایک سواری دا نام ہے،
تے روحاں سواریاں تے سوار ہویا کر دیاں نہیں ہوندیاں انسان واسطے جسم واسطے مجسمے واسطے سواری تیار کیتی جاندی ہے اور سوار ہویا جاندہ ہے اس بات تو بھی پتہ لگ ہے کہ نبی علیہ السلام نے بیزاری دی حالت اندر نبی علیہ السلام نے حضرات خود جا کر کے چل کر کے سمانہ دی سیر بھی کیتی ہے اور جا کر کے سدرۃ المنتہا تے اللہ کو لو تحفے بھی وصول فرمائے نے تو حضرات آئیے قرآن پاک دا پہلا مقام ہے قرآن پاک دے اس مقام اندر نا اللہ پاک نے اس بات دا اعلان فرما چھڑے ہے آئیے ذرا غور کر دے جانا آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصیر فرمایا اے دنیا جہان دیو لوگو اے کائنات والیو پاک او ذات جن نے اپنے بندے نو سیر کروائی ستاں زمانہ دی جن نے اپنے بندے نو سیر کروائی بیت المقدس دی بیت المقدس تو پھر ستاں آسمانہ دی حضرات تھے لفظ سبحان بھی استعمال ہوئے ہیں لکھے مفسرین اور مورخین نے جدو کوئی بہت بڑا کم ہوئے اور دنیا دی سوچ تو علیحدہ کم ہوئے ادو پھر سبحان اللہ کیا جاندہ ہے کسی عجیب کم اور بڑے کم نو دیکھن دے بعد سبحان اللہ کیا جاندہ ہے اس واسطے اللہ پاک نے تھے سبحان دا لفظ بھی استعمال کیتا ہے فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ پاک او ذات جن نے سیر کروائی اپنے بندے نو لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مسجد حرام تو لے کے بیت اللہ تو لے کے مسجد اقصی بیت المقدس تک دی سیر کروائی اور فرمایا پاک او ذات جن نے اٹھایا اپنے بندے نو جن نے سیر کروائی بیت المقدس تو ستاں آسمانہ دی او ذات پاک جن رات دے کچھ حصے اندر جن رات دے کچھ پیر اندر اپنے بندے نو ستاں آسمانہ دی سیر کروائیے حضرات میرے نوجوانوں تے میرے او بزرگوں میں تھے ایک چھوٹا جنہ نکتہ سمجھانا چاہنا ہے آج میرے تیرے معاشرے اندر لاؤڈ سپیکر تے اعلان کیتا جاندہ ہے عربی الفاظ کچھ اس طریقے نل پڑے جاندے نے اے جی پیغمبر نے ستاں آسماناں دی سیر کیتی اپنے کمال نال پیغمبر سدرۃ المنتہا تے پہنچے اپنے کمال نال پیغمبر علیہ السلام بیت المقدس اندر پہنچے نے تے اپنے کمال نال اے سونیا جے تیری توجہ ہوئے تے میں نکتہ سمجھانا چاہنا خدا را یار تے کسے دی بناوٹی بات ہے لیکن رب دا قرآن تے اللہ دی طرف محفوظ کتاب ہے جس کتاب اندر شک نہیں تے جدا ذمہ حفاظت دا اللہ نے لیا ہے اس قرآن اندر اللہ پاک نے اس بات دا اعلان فرمایا ہے کہ پاک او ذات جن نے راتوں رات اپنے بندے نو سیر کروائی مسجد حرام تو مسجد اقصی دی پھر مسجد اقصی تو ستاں آسماناں دی سونیا عدالت تیرے ضمیر دی فیصلہ تیرے ضمیر نے کرنا ہے میں دونے چیزاں تیرے سامنے رکھ دیتیاں نے ایک پاسے کیا جا رہا ہے کہ پیغمبر سارا کچھ اپنے کمال نل کر کے آئے نے بلکہ قرآن پہ آندہ ہے کہ رب نے اس ذات نے اپنے
अपने पैगंबर नू सैरां करवाइयां ने। पैगंबर अपने कमाल नल नहीं गए। एक कुरान पे आंदा है सोनिया तेरा फैसला तेरे हाथ अंदर की दी गल मननी है। आइए हजरात जो मैं बात अगे चलानी चाहना वा आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद इतराज करते ने फिर पैगंबर अलैहिस्सलाम किवें आसमानां ते पहुंचे ने। जे मेरे पाक पैगंबर नूरी नहीं ते किवें आसमानां ते पहुंचे ने। मैं छोटा छोटा नुक्ता टच दे के समझा के बात अगे चलानी चाहना है। मेरा वीर मैं बतौरे इसलाह बातां करनियां चाहना वा। मैं तेरे दिल और ज़मीर दी सलाह करनी चाहना है। जे तेरे कोल कोई और मुदल्लिल दलील है ते मैनू आके समझा दे। सिर मथे मैं तेरी बात तस्लीम करने वास्ते तैयार है। हजरात आइए जो बात मैं दसनी चाहना है अज मुल्के पाकिस्तान अंदर टीवी चैनलों ते और सोशल मीडिया ते हजरात क्लिप चलाए जाते ने। ए जी हिग है जेड़ा हिग को डुआ के ओ काफिर ते मुशरिक है। नाउज़ बिल्ला मिन ज़ालिक कहन दा की मान है कि जदों आमीना दे लाल मेराज दी रात मेराज ते गए ना कुछ कहन वालियां ते इथों तक भी गए है मेरे पाक पैगंबर दे बशरियत दे कपड़े उतर जांदे ने। मेरे आका और ऊपर गए जिस्मानी लिबास सारा उतर जांदा है ते रब दे नाल मेरे पैगंबर इस तरह मिल जांदे ने। हजरात आइए मैं अल्लाह दा वास्ता दे के थे बात समझानी चाहना वा और हजरात एक शायर दी जुबान भी तुहानू सुनानी चाहना है जिन्हें उन्हां वीरां दा दिल रखे है ते उन्हां नू जवाब दिता है कि मेरे पैगंबर किवें आसमानां ते जा सकदे ने। कमले कहंदे ने दसो खां बशर हो के किवें पार आसमानां तू जा सकदा है। हाँ जी ठीक है कोई नहीं जा सकदा पर जे अल्लाह ले जाए ते नहीं कोई हटा सकदा। जे ओ आबाबीलां तो हाथियां ताई जे ओ मालिक आप मरवा के दे अपना काबा बचा सकदा। अख चपकन तो पहलों बल्कि सवाला जे ओ तखत सुनहरी मंगवा सकदा हवा दे रख के मोडियां ते सुलेमान दा तखत उड़ा सकदा बंद कोठड़ी दे विच मरियम ताई बेमौसमे फल पुचा सकदा फिर बशर मुहम्मद करीम नू भी सैर सत्तां आसमानां दी करा सकदा। हजरात आइए जो बात मैं समझानी चाह रहा है मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने घर अंदर तशरीफ फरमाने आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका अपने घर अंदर तशरीफ फरमाने। एक रवायत अंदर आउंदा हज़रत अली पाक दी बहन उम्मे हानी दे घर अंदर ने। एक रवायत अंदर आउंदा मेरे आका हदीम अंदर मौजूद ने। मुहद्दिसीन ने ना रवायतां नूं इंज करके बयान फरमाया है क्योंकि मेरे पाक पैगंबर उन्हां दी ना उम्मे हानी दे घर अंदर रिहाइश पजीर ने ते मेरे आका उम्मे हानी दे घर नू अपना घर क्या कर दे। इस वजह तो नबी पाक ने फरमाया मैं अपने घर अंदर और मेरे पैगंबर हदीम अंदर तशरीफ फरमाने। मलाकुल जनाब फरिश्तियां मलाइका दा सरदार जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए ने। फरिश्ते नाल ने आकर के छत पाड़ी गई हजरात छत नू खोल के फरिश्ते अंदर दाखिल होंदे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू खबरां पहुंचियां आकर के क्या सोनियो कायनात दे रब ने तुहानू आसमानां ते बुलाया है। हजरात मेरे आका नू जिब्राइल अलैहिस्सलाम ते चंद दीगर फरिश्ते नाल जेड़े ने इन्हां मेरे पाक पैगंबर नू ज़मज़म दे कुएं ते लैके गए। मेरे
मेरे आका फरमांदे ने सहाबीओ ज़मज़म ते कुएं ते पहुंचे ना मैनू इन्हां फरिश्तियां ने इस तरह लिटा दिता है, लिटान तो बाद मेरे सीने तो लैके ते नाफ तक मेरा सीना चीर दिता गया है। फरिश्तियों मेरा दिल निकाल लिया गया है। फिर सहाबा मेरे दिल नूं ज़मज़म दे पानी दे नाल धो दिता गया है। फिर एक सोने दा जनाबे वाला थाल प्लेट बर्तन ले आंदा गया है। मेरे दिल नूं ज़मज़म नाल धोन दे बाद इस थाल अंदर रख दिता गया है। मेरे आका फरमांदे ने सहाबियो फिर हिकमत और दनाई दे नाल मेरे दिल नूं भर दिता गया है। मेरे दिल नूं भरन तो बाद दोबारा मेरे सीने अंदर रख के ते मेरा सीना सी दिता गया है। हज़रात दी करवायत इस तो पहले दी भी मिलदी है। मेरे पैगंबर दा बचपन है, मेरे पैगंबर बचपन अंदर ने इस तरह बच्चे अंदर पे खेलते ने अल्लाह दे आर्डर नाल जिब्राइल फरिश्तियां नूं लैके पहुंचे ने। मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं लिटा दिता गया है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा सीना मुबारक चीरिया गया है। दिल निकाल के ते बर्तन अंदर रखिया गया है जिन्हों मेरे आका दे दिल पाक नूं ज़मज़म दे पानी दे नाल धोया गया है। फिर हिकमत और दनाई नाल भरन दे बाद दोबारा फिट करके सी दिता गया है। नारोवाल दे बासी और रवायत अंदर हुंदा है मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने सीने मुबारक तो कपड़ा हटा के सहाबा किराम नूं निशान विखाया कर दे। सहाबा ऐ ओ निशान है जेड़ा फरिश्तियां ने मेरा सीना चा कीता है। हज़रात आइए मैं बात अगे चलानी चाहना है। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पाक पैगंबर नूं हदीम तो ज़मज़म दे कुएं ते ले जाया गया है। इथों सीधा बैतुल मक़दस जेड़ा करीबन महीने या कुछ चंद दिन महीने तो कुछ कम दिनां दा सफ़र है। मेरे पैगंबर नूं मस्जिद अक्सा जिन्हों कहा जाता है बैतुल मक़दस मेरे आका नूं उत्थे पहुँचाया गया। हज़रात उत्थे पहुँचाने तो बाद मेरे पाक पैगंबर ने इमामत करवाई है। रात इमामत करवान दे बाद मेरे आका अलैहिस्सलाम जदों बाहर निकले ते सामने जिब्राइल खलोते ने। जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हाथ अंदर बर्तन पकड़े है, हाथ अंदर प्याला पकड़े है। एक हाथ अंदर दूध वाला प्याला है, एक हाथ अंदर शराब वाला प्याला है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दोनों प्याले इस तरह मेरे पाक पैगंबर दे सामने पेश फरमाए ने। हज़रात मेरे आका अलैहिस्सलाम ने दूध वाला प्याला पकड़िया ते मेरे पैगंबर नोश फरमा लेंदे ने। जिब्राइल आंदे ने सोनियो तुसी सही चीज नोश फरमाइए। सोनियो तुसा फितरत दे रहे हो, अल्लाह दे नबी तुसा फितर दी चीज नोश फरमाइए। मेरे आका ने दूध वाला प्याला नोश फरमाया। हज़रात दे तो बाद मेरे पाक पैगंबर दे सामने एक जानवर पेश किया गया। मेरे आका फरमाते ने सहाबियो ए खच्चर तो छोटा है ते गधे तो बड़ा है, यानी के दरम्यानी कदों कामत दा मालिक है। आमीना दे लाल फरमाते ने सहाबियो मैं दे उत्ते सवार होया, मैनू सवार किया गया और ए जेड़ा बुराक एदी इतनी तेज रफ्तार स्पीड नाल पहुंचदा है। सहाबियो जिथे जाके इंसान दी नजर टिकदी है उते इस बुराक दा पहला कदम टिकदा है। सहाबा सानू सहाबियों मैनू इस बुराक ते बिठा के समान दी तरफ ले जाया गया और मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे नाल जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मेरे आका फरमांदे ने जदों असीं पहले आसमान ते पहुंचे ना पूछा गया कौन है, फरमाया मैं जिब्राइल हां। तुहाडे नाल कौन ने? मेरे नाल मुहम्मद पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे पाक पैगंबर फरमांदे ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम आंदे ने मेरे नाल मुहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया आप आए ने या बुलाया गया? जी बुलाया गया है। मेरे आका फरमाते ने दरवाज़ा खोल दिता गया, असी अगे बढ़े हैं। मैं सामने वेख्या एक बाबा जी तशरीफ फरमा ने
इत्थे मैं बड़ी अजीब बात वेखना वा सहाबा मैं इन्हां नूं वेखिया जदों ये बाबा जी अपनी दाई साइड ते वेंदे ने ते वेख के मुस्कुरा देंदे ने सहाबा जदों बाई साइड ते वेंदे ने ते परेशान हो जांदे ने हजरत मेरे पाक पैगंबर ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम कोलों पुछया जिब्राइल कौन ने ये केड़ी शख्सियत है जिब्राइल फरमांदे ने सोनियो ये तुहाडे बाप आदम अलैहिस्सलाम ने ए बाबा जी आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरे आका फरमांदे ने बाबा जी दे नाल मुलाकातां होईयां बाबा जी आंदे ने नेक पुत्र नेक बेटे मुहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटा अहलन व सहलन मरहबा जी आया नो ओ बेटा तुसी बड़ा ही चंगा आए हो अहलन जी आया नो हजरात मेरे पाक पैगंबर फरमांदे ने मैं जिब्राइल कोलों पुछया ओ जिब्राइल आदम अलैहिस्सलाम दाई साइड ते वेख के मुस्कुरांदे ने बाई साइड ते वेख के परेशान क्यों हो जांदे ने ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह दे नबी जी आदम अलैहिस्सलाम दी दाई बाई तरफ जड़े परछावे तुहानू नजर आ रहे ने ए तुहाडी उम्मत ए बाबा जी दी औलाद है ते जेड़े दाई तरफ वाले ने ए जन्नती रूहां ने ते जेड़े बाई तरफ वाले ने ए दोज़खी रूहां ने अल्लाह दे नबी जी आदम अलैहिस्सलाम जदों जन्नतियां नू वेंदे ने ते मुस्कुरा देंदे ने जदों बाई साइड ते वेंदे ने ते परेशान हो जांदे ने हजरात मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू दूसरे आसमान ते ले जाया गया दूसरे आसमान ते पहुंचे ते फिर वही सवालो जवाब कौन है फरमाया मैं जिब्राइल नाल कौन है मुहम्मद पाक ने आप आयो बुलाए गए हो फरमाया बुलाया गया दरवाजा खोलिया सामने ज़करिया अलैहिस्सलाम ने नाल ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ब्रदर मुहम्मद साडे भाई अहलन व सहलन मरहबा जी आया नो मुहम्मद तुसी बड़ा चंगा आए हो जी आया नो हजरात मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ज़करिया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम नाल मुलाकात की थी हजरात तीसरे आसमान ते पहुंचे ने तीसरे आसमान ते पहुंचे ते यूसुफ अलैहिस्सलाम नाल मुलाकातां होईयां ने यूसुफ अलैहिस्सलाम दे नाल मुलाकात होई है मेरे आका फरमांदे ने सहाबियो तुहानू पता है यूसुफ अलैहिस्सलाम नू अल्लाह ने किन्ना हुस्न दिता है हजरात सही मुस्लिम दी रवायत है मेरे पाक पैगंबर फरमांदे ने सहाबा इंज लगदा कायनात दे रब ने हुस्न दे दो हिस्से कीते ने एक हिस्सा सारी कायनात नू वंड छड़िया ते दूसरा हिस्सा हुस्न दा कल्ले यूसुफ नू दे छड़िया है सहाबा यूसुफ पैगंबर इस कदर हुसैन पैगंबर ने हजरात चौथे आसमान ते पहुंचे इथे इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल मुलाकात होईयां पांचवें आसमान ते पहुंचे पांचवें आसमान दे उत्ते मूसा हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाल मुलाकात होईयां छठे आसमान ते पहुंचे वही सवालो जवाब ने कौन है जिब्राइल है तुहाडे नाल कौन ने मुहम्मद पाक बुलाए गए ने के खुद आए ने फरमाया बुलाए गए ने दरवाजा खुलिया बिस्मिल्लाह जी आया नो अहलन व सहलन मरहबा छठे आसमान ते मूसा पैगंबर दे नाल मुलाकात हुई है हजरात मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस तो बाद सिदरतुल मुंतहा हजरात एक रवायत अंदर हुंदा छठे आसमान तो बाद सिदरतुल मुंतहा है एक और रवायत अंदर हुंदा मेरे पाक पैगंबर सतवें आसमान ते पहुंचे इथे सिदरतुल इथे सातवें आसमान ते एक बाबा जी ने मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमांदे ने आका फरमांदे ने जबरील कौन ने फरमाया सोनियो तुहाडे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जड़े बैतुल मामूर दे कोल तशरीफ फरमा ने आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماندے نے، آقا فرماندے نے صحابیو بیت المعمور کنوں کیا جاندا ہے؟ فرمایا جڑا بیت اللہ اے دی بالکل سیت اسمان دے اوپر ہے، ستویں اسمان دے اوپر اللہ پاک دا ایک گھر ہے جنوں بیت المعمور کیا جاندا ہے، جدے اندر اللہ ذوالجلال تشریف فرمانے۔ آمینہ دے لال فرماندے نے صحابیو اس بیت المعمور اندر ایک دن اندر رب دے 70,000 فرشتے آ کے رب دیاں تعریفاں کردے نے، اللہ دیاں عبادتاں کریا کردے نے۔ تے صحابیو جڑا ایک واری آ جاندا ہے قیامت آ جائے گی، او دی دوسری واری نہیں آئے گی۔ حضرات نو بیت المعمور کیا جاندا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو ابراہیم علیہ السلام آندے نے اہلن و سہلن مرحبا جی آیا نو۔ حضرات دے تو بعد میرے آقا سدرۃ المنتہا تے پہنچے۔ حضرات میں دو حدیثاں دا انہاں دا معنی سمجھانا چاہنا۔ ایک روایت اندر ہوندا ہے چھٹے اسمان تو بعد سدرۃ المنتہا ہے، ایک روایت اندر ہوندا ہے ساتویں اسمان تو بعد سدرۃ المنتہا ہے۔ محدثین المؤرخین نہ دونوں حدیثاں دا معنی انج کیتا ہے، فرماندے نے جڑی سدرۃ المنتہا چھٹے اسمان تو بعد ہے، چھٹے اسمان تے تنائے تے دیاں شاخاں ساتویں اسمان دے اوپر نے۔ اس طرح دونوں حدیثاں دا معنی سمجھ اندر آوندا ہے۔ اور آمینہ دے لال فرماندے نے صحابہ اے جیڑا سدرۃ المنتہا ایک بیری دا درخت تے صحابیو اے دے پتے ہاتھی دے کناں دی طرح بڑے بڑے پتے نے، تے جڑے اینو بیر لگ دے نے صحابیو مٹکے مٹکے جڈے بیر نے، بڑا بڑا پھل اس بیری نو لگدا ہے۔ حضرات میرے پاک پیغمبر نو سدرۃ المنتہا تے پہنچایا گیا ہے۔ ایتھے میرے آقا پہنچے تے اللہ دی طرفوں میرے پاک پیغمبر نو کچھ تحائف دتے گئے نے۔ فرمایا سونیا اے سورۃ البقرہ دیاں جڑیاں آخری دو آیتیں تانوں تحفے اندر دتیاں اللہ دے نبی جی، اور جناب والا 50 نمازاں وی تانوں تحفے اندر دتیاں۔ میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے صحابہ مینوں دوزخ دا درہ دکھایا گیا، دوزخ دکھان تو بعد مینوں جنت دی سیر بھی کروائی گئی۔ تے صحابہ میں جدو جنت دے اندر داخل ہویا نا، میں رب دیاں جنتاں اندر وڑیا، میں لنگدا جا رہا، ایک سائٹ تے کچھ محل نے جنہ محلہ دے اندروں دور دور تک خوشبوواں پیاں ہوندیاں نے، بڑیاں پیاریاں خوشبوواں آ رہیاں نے۔ آقا فرماندے نے جبریل یار مینوں دس تے زین اے کیڑا خوش نصیب جدے محلات نے، جنہ دے محلے اندروں جنہ دے محلات اندروں خوشبوواں پیاں ہوندیاں نے۔ جبرائیل علیہ السلام فرماندے نے سونیاں فرعون دی بیٹی نو کسے بیٹی نو کنگی کرن والی جڑی ماشتہ سی اے اسے ماشتہ دا محلے۔ میرے آقا فرماندے نے جبریل یار ساری بات سنانا۔ جبرائیل فرماندے نے کائنات دیا سردارا اے فرعون دی بیٹی نو کنگی کرن والی ماشتہ ایک دن کنگی پہ کر دیے تے جدو موسیٰ پیغمبر تے ایمان لے آئی نا، موسیٰ پیغمبر دی نبوت نو تسلیم کر لیا، ہاتھ وچوں کنگی ڈگی تے آندیے بسم اللہ بسم اللہ پڑھ دیے، فرعون دی بیٹی بول کے آندیے نماز دا دستے سے کیا تو رب کوئی اور تے نہیں بنا لیا؟ کیا اے رب میرے باپ نو یا کھیائی یا کسے اور رب نو منن لگ پئیے؟ تے ماں جی ماشتہ دیاں نے نہیں بیٹی یہ گل سن لے، میں اسے رب نو مننیا جیڑا میرا بھی رب ہے تے تیرا بھی رب ہے، جس رب نے مینوں بھی پیدا کیتا ہے تے تینوں بھی پیدا کیتا ہے۔ حضرات نے جدو انی گل سنی نا تے آندی ہے جے تو مینوں آکھے جے تو مینوں اجازت دے میں تے باپ اے بات میں اپنے باپ فرعون نو دس دیاں، میں او دے تک خبراں پہنچا دیاں۔ اما جی ماشتاں دیاں نے پہنچا دے دس دے کوئی مسئلہ نہیں۔ رات فرعون نو دسیا گیا نے اپنے دربار اندر بلایا، آندا دس مینوں
मैनू मननी है या खुदा किसे और नू मन ले आई। हजरात अम्मा जी माशता फरमांदियां ने फिरौन सुन लै, मैं उसे रब नू रब मन्निया जेड़ा मेरा भी रब है ते तेरा भी रब है। जिस रब ने मैनू भी पैदा किया ते तैनू भी पैदा किया, फिर हुण मैं ते उसे रब नू रब मननी आ। हजरात गुस्सा चढ़ गया वक्त दा बहुत बड़ा फिरौन जालिम बादशाह। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरात फिरौन ने आर्डर जारी कर दिते, आंदा एक तांबे दी गाय तैयार करो। हजरत हाफिज सलाहुद्दीन यूसुफ हाफिज़हुल्लाह अपनी किताब अंदर लिखते ने, इन्हें एक तांबे दी गाय तैयार करवाइए। हजरात इनू गर्म कर दिता गया, पिघलाया गया, गर्म किया गया। आंदा नहीं माशता सोच लै मैं जला देंगा सने औलाद, मैनू तस्लीम कर लै, मैनू मन लै। मां जी माशता दियां ने ओही रब्बे वाहिद। हजरात मां जी उम्मे माशता दी औलाद नू सुट दिता गया है। हजरात आखिर छोटा जिन्ना बच्चा इनू भी छीन के सुट दिता गया। आखिर अंदर फिरौन आंदा माशता तेरी जान बख्श सकना वा, अजे भी मन जा, अजे भी मैनू तस्लीम कर लै। मां जी माशता दियां ने ना ना फिरौन जिस रब नू मैं मननी आ ओ मेरा भी खालिक है ते तेरा भी खालिक है। वे फिरौन जे मैनू साड़ना ही मैनू सुटना ही आ दे। एक गल मेरी याद रख ले फिरौन, जदों मैं जल जावा मेरा मास हड्डियां छड्ड देन जल जान ते एक नेकी कर छड्डी। फिरौन मेरियां ते मेरे बच्चियां दियां हड्डियां जमा करके इन्हां नू एक कपड़े अंदर बन के ते कट्ठियां दफन कर देवी। हजरात इतने जुल्म दे नाल फिरौन ने उन्हां नू मारिया। हजरात जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने सोनियो ए उसे माशता दे महल ने। हजरात मेरे पाक पैगंबर थोड़ा जिन्ना जन्नत दे अंदर अगे गए ना, मेरे आका वेंदे ने एक बड़ा ही दिल नशीन महल है, बड़ा ही खूबसूरत महल है। मेरे पाक पैगंबर दा दिल कीता मैं इस महल अंदर बढ़ के दियां खूबसूरतियां ते वेखना, मैं इस महल नू जाके अंदरों ते वेखना। हजरात मेरे आका इस महल दी तरफे बड़े ते जिब्राइल नू पुछदे ने। मेरे आका फरमांदे ने जिब्राइल यार दसना ए महल किस खुश नसीब दाए ए किदा घर है। जिब्राइल सलाम आंदे ने सोनियो ए तुहाडे यार उमर बिन खत्ताब दा महल है। मेरे आका दाखिल होन लगे ते वापस परत पे। हजरात मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों वापस आए ना, आका फरमांदे ने यार उमर मैं तेरा जन्नत अंदर महल वेख के आया। उमर मैं दाखिल होन ही लगा सा, फिर मैं आख्या यार मैनू उमर दी गैरत याद आ गई। उमर आंदे ने कायनात दा सरदारा क्या उमर नू तुहाडे दाखले ते गैरत आउणियां सन सोनियो। फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे नबी साडी ते मां बाप तुहाडे ते कुर्बान ने। हजरात आइए मैं बात मुख्तसर करता जावा। आमीना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका नू 50 नमाज़ां तोहफे अंदर दित्तियां गईयां। मेरे आका वापस आए मूसा अलैहिस्सलाम नाल मुलाकात आई है। फरमाया सोनियो की मिलिया की तोहफा मिलिया। मूसा 50 नमाज़ां। फरमाया सोनियो मैं बनी इसराइल नू बड़ी डाडी तरह जानदा जे ओ ते 2 नसन पढ़ सके तुहाडी उम्मत 50 नहीं पढ़ेगी। सोनियो वापस अल्लाह दे कोल चले जाओ। हजरात अल्लाह कुल गए सोनिया कायनात दे रब्बा ज्यादा ने कम कर दियो। हजरात दी करवायत अंदर हुंदा
اللہ نے 10 نمازاں کم کر دیتی ہیں. پھر آقا علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کو پہنچے. پھر 10 اخیر اندر 10 رہ گئی ہیں. میرے آقا علیہ السلام نو موسیٰ علیہ السلام آندے نے پھر جاؤ اجے بھی زیادہ نے. میرے آقا پھر گئے تے 5 رہ گئی ہیں. میرے آقا واپس آئے تے موسیٰ علیہ السلام آندے نے سونیو اجے بھی زیادہ جے چکر اور لگا کے آؤ اور تخفیف کرا کے آؤ نا. میرے آقا فرما آندے نے موسیٰ یار میں محمد نو ہن شرما آندیاں نے میں اپنے رب نو ہور جا کے کٹان دا کام میں محمد دا دل نہیں مندا. میرے آقا علیہ السلام نے نہ 5 نو تسلیم فرمایا. اچانک غیب وچوں آواز آئی سونیو تہاڈی امت 5 نمازاں دی پابندی کرے گی میں رب ثواب 5 دا دے چھڈاں گا. سونیو اجر 5 دا دیاں گا پابندی 5 نمازاں دیے. حضرات میرے پاک پیغمبر علیہ السلام پھر معراج تو واپس آئے نا. میرے آقا بیت اللہ اندر تشریف فرمانے اے جڑے کافر منافق بے ایمان دشمن میرے پیغمبر نو جائے بجائے پوچھ دے رہندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نمی بات ہے تے دسو نا. میرے پاک پیغمبر فرماندے نے او گل سنو میں راتوں رات حتیم تو بیت اللہ تو بیت المقدس دے 7 آسماناں دی سیر بھی کر کے آیا ہاں. حضرات میرے رب نے مینوں سیر کرا چھڈیے پھر میں کیوں نہ کہہ دیاں طٰہٰ دی شان والیا فلکاں اُتے جان والیا طٰہٰ دی شان والیا فلکاں اُتے جان والیا. شان تیری بلے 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 رب بھی سلام گلے دشمناں دے پیراں تھلے چادراں وچھان والیا فلکاں اُتے جان والیا. تذکرے نے عام تیرے تذکرے نے عام تیرے ہوندے صبح و شام تیرے بادشاہ غلام تیرے آئے تاں سنان والیا فلکاں اُتے جان والیا. آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناروال دیو باسیو 3 تو 4 منٹ اپنی توجہ میری طرف رکھی نا. میں آخری باتاں کر کے گل مکان لگا. میرے پاک پیغمبر علیہ السلام جدو واپس تشریف لے کے آئے نا حضرات ابو جہل نکلے آندہ محمد کوئی نمی گل دس کی بات دسنی چاہنا ہے. میرے آقا فرماندے نے میں راتوں رات سیر کر کے آیا ماں. حضرات جا کے ابو بکر صدیق نو آندے نے صدیق یار دس تے صحیح نا اگر کوئی بندہ آکھے میں رات دے کچھ حصے اندر بیت اللہ تو بیت المقدس تے 7 آسماناں دی سیر کر کے آیا. ابو بکر بیت اللہ تو بیت المقدس 1 مہینہ یا 27-28 دن دا سفر ہے پھر 7 آسماناں جڑا کئی سالاں دا سفر ہے. ابو بکر کیویں منیا جائے گا؟ ابو بکر آندے نے نہیں ہو سکدا. ابو بکر تیرے ایمان تو قربان جاواں. ابو بکر آندے نے دس تے صحیح کہن والا کون ہے اے بات کیتی کنے میں؟ حضرات دسن والیاں دسیا نا ابو بکر بات تیرے محمد پاک کیتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ابو بکر صدیق فوراً بول پے آندے نے او گل سن لے اگر پوری کائنات مل کے بات آکھے غلط اور جھوٹ ہے آمینہ دے لال نے یہ بات کیتی ہے تے سچ ہے. حضرات اونی دیر نو لوگ جمع ہو جاندے نے انہاں وڈیریاں کافراں وچوں کچھ ایسے لوگ ایسن جنہاں بیت المقدس ویکھیا سی اے آ کے تے میرے پاک پیغمبر نو فرماندے نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو آندے نے اچھا محمد تسی بیت المقدس دی سیر کر کے آئے ہو دسو تے صحیح بیت المقدس کیویں دا ہے؟ یعنی کہ بیت المقدس دے بارے عجیب و غریب سوال نے. آندے نے دسو دیاں کھڑکیاں دروازے کنے ہو دے چھتیر تے بالے کنے نے اس طرح دیاں چیزاں دے سوالات شروع کر دیتے. ناروال دے باسیو میرے پاک پیغمبر تھوڑے جنے پریشان ہوئے نے اے کائنات دے ربا اللہ میں کیڑا اوتھے چھتیر
تیر دروازے تے کھڑکیاں گنن گیا سا ربا میں نا کافراں نو کیویں دسنا ہے فرمایا سونیا میں رب دے ہوندیاں پریشان ہون دی لوڑ کوئی نہیں میرے آقا فرماندے نے صحابیو میرے پاک پیغمبر دے سامنے سارا نقشہ بیت اللہ دا کر دیتا جاندا ہے اللہ فرماندے نے سونیا لے ویندا جا گندا جا تے انہاں نو دسدا جا سونیا انہاں نو جواب دیندا جائیں نا سونیا انہاں نو دسدا جا حضرات آخری بات جو میں سنا کے گل مکانی چاہنا وا آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری بات سنیو تے میرا سلام ہے حضرات اج میرے تیرے معاشرے اندر تین باتاں بڑیاں مشہور کیتیاں جاندیاں نے خدا را میرے نوجوان بیٹھے ہو بزرگ بیٹھے ہو وڈیرے بھی بیٹھے ہو خدا را میں کسے دا دل دکھان دا عادی کوئی نہیں ہے میں کدی کسے نو اذیت تکلیف نہیں پہنچائی نا میں کدی نہیں کسے نو پریشان کیتا لیکن جو کتاب و سنت دا حق کے سولی تے چڑھ کے بھی دساں گے خدا دی قسم تکلیفاں برداشت کر کے بھی دساں گے حضرات ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دے کول ایک صحابی رسول بیٹھے نے فرماندے نے میں ٹیک لگائی ہے ٹیک لگا کہ نبی پاک دے اماں جی عائشہ دے کول بیٹھا ہاں اے نوجوانوں یار کم از کم 1-2 منٹ میری طرف توجہ رکھیا جے اج میرے تیرے معاشرے اندر کیا جاندا ہے جدوں میرے پاک پیغمبر معراج دی رات گئے تے رب دا دیدار کیتا سامنے بیٹھ کے گلاں کیتیاں حضرات ماں جی عائشہ صحیح البخاری جے ماں جی عائشہ کول ایک صحابی بیٹھے نے آندے نے نی اماں دس تے صحیح جدوں معراج دی رات نبی پاک رب دے کول پہنچے نے کیا نبی پاک نے اللہ پاک دا دیدار کیتا ہے ماں جی عائشہ فرماندیاں نے میں تینوں 3 باتاں دسن لگیاں اے 3 باتاں توجہ نال سن کے لے جائیں انہاں نو یاد کر کے لے جائیں ماں جی عائشہ فرماندیاں نے پوچھن والے جیڑا بندہ کہ معراج دی رات اللہ پاک نو کائنات دے پیغمبر نے ویکھیا ہے او بندہ اللہ دی ذات تے بہتان پہ لاندا ہے او بندہ سب تو بڑا جھوٹا اور کذاب ہے جیڑا کہ نبی پاک نے اپنی اکھاں مبارک نال اللہ دا دیدار کیتا حضرات میں گل کراں تے نہ منی میرا گریبان پکڑی حضرات لیکن نبی پاک دی بیوی عائشہ دی بات سنا رہے ہیں ماں جی عائشہ فرماندیاں نے پوچھن والے میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے جڑا بندہ ہے گل کردا ہے وہ دنیا دا سب تو جھوٹا انسان ہے حضرات دوسرے نمبر تے ماں جی عائشہ فرماندیاں نے آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک پیغمبر دی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماندیاں نے فرمایا پوچھن والے سن لے تے جیڑا بندہ آکھے میرے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آن والی کل دیاں گلاں کردے نے یعنی غیب دیاں گلاں نبی پاک دسیا کردے نے یعنی کہ نبی پاک آن والے وقت دیاں گلاں دس دے نے وہ بندہ بھی سب تو بڑا جھوٹا ہے انہیں بھی نبی پاک دے اتے بہتان لایا ہے انہیں رب تے بھی بہتان لایا ہے پیغمبر پاک دی ذات تے بھی بہتان لایا ہے اور حضرات جڑا اللہ تے دے رسول تے بہتان لاندا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہوا فی النار جڑا کائنات دے رب تے کائنات دے رب دے محبوب پیغمبر تے الزام لاندا ہے رب نے او دا ٹھکانہ جہنم بنا چھڑیا ہے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير آمینہ دے لال علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ پاک نے
حتیم بیت اللہ چو بیت المقدس اور 7 آسمانہ دی سیر بھی کروائی، تحفے بھی دکھائے، تحفے بھی عطا فرمائے، جہنم بھی دکھائی، جنت دی سیر بھی کروائی۔ اور ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا دی آخر اندر حدیث بھی تسی سماعت فرما چکے ہو۔ اللہ کو دعا ہے اللہ مینو اور تسانو صحیح معنی اندر کتاب و سنت نو سمجھ کے او دے مطابق زندگی بسر کرنے دی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده والرسول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وإن خير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ ساڈے بہت ہی پیارے اور عزیز بھائی محترم جناب حافظ مرشد حافظ اللہ، انہاں دے والد گرامی انہاں نو اٹیک ہویا ہے اور آپریشن بھی انہاں دا کیتا گیا ہے، دل دا بائی پاس، اور کوئی انہاں نے وال وغیرہ ڈالے ہیں۔ دعا کرو سارے دوست احباب اللہ میرے بھائی دے والد محترم نو صحت و ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ انہاں دی حفاظت فرمائے اور خیر و عافیت دے نال اللہ تعالیٰ انہاں نو گھر پہنچان، اللہ انہاں نو صحت و ایمان والی زندگی عطا فرما کے اپنے بچیاں اندر صحیح سلامت آن دی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔